وہ سورِ لاجرج پھرتی ہے وہ سورِ لاجرج پھرتی سویلا لازار پھرتی ہے وہ سویلا لازار پھرتی ہے تیرے دن سویلا لازار پھرتی جو تیرے در سے یار پھرتی ہے جو تیرے اس گلی کا قطار میں جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں مانگتے تاجدار بنا کر تاجور کہتے ہیں یوں کے در کی بھیک اچھی سروری اچھی نہیں اس گلی کا گدا ہوں میں جس میں اس گلی جس میں مانگتے تاجدار پھرتے ہیں دیکھو مانگتے تاجدار پھرتے ہیں فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت کئی بلند آواز سے سبحان اللہ جان گے غار کو یاد کریے غار ثور کو یاد کریے جب میرے آقا آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم زانوے صدیق اکبر پر آرام فرماتے ہیں جان گے ارے جان کیا نظر آئے میرے آقا تو جان ایمان ہے تمام جان ہے تو جہان ہے
کیوں؟ کیونکہ وہ جہان کی بھی جان ہے. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں جان ہے, جان کیا نظر آئے. صدیق اکبر نے اپنا پیر کا انگوٹھا شریف اس سوراخ پر لگا لیا. بڑا لمبا واقعہ ہے کہ سانپ نہ آ جائے, کوئی کیڑا مکوڑا, کوئی جو ہے ایسا کوئی جانور نہ آ جائے جو نقصان پہنچا دے میرے آقا کو. تمام سوراخوں کو بند فرمایا, پھر اس کے بعد ایک سوراخ رہ گیا تو اس پہ اپنا انگوٹھا لگا دیا, ہے نا. فرماتے ہیں اعلیٰ حضرت جان گئے جان کیا نظر آئے, جان گئے جان کیا نظر آئے, کیوں ادو کلام بہت ہی لاجواب ہے. جواب فرماتے ہیں ہم نے گناہ کر لیے, آج حشر میں کیا ہوگا, ہماری بخشش کو آقا کبھی یہاں کبھی وہاں, کبھی میزان پر کبھی صراط پر, ہے نا, کبھی یہاں تو کبھی وہاں. فرماتے ہیں میرے اعلیٰ حضرت آغا کل عیش تو کی گئے
جس خاصے بجار تیرے ہے جس خاصے بجار تیرے ہے جاگ سنسان بن سونا جنگل رات اندھیری چھائی بدری کالی ہے سونے والوں جاگتے رہیے چوروں کی رکھوالی ہے فرماتے ہیں جاگ سنے سان بنے رات آئی جاگ سنے گناہگار سیاکار ہیں فرماتے ہیں فرماتے ہیں رکھیے جیسے تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں واہ یہ اعلیٰ حضرت کی عاجزی اور حکمت کی زاری ہے اور اسی شعر پر میرے آقا نے اپنی زیارت سے سرفراز فرمایا تھا سبحان اللہ اتنی عاجزی دیکھی جب احمد رضا نے اتنی خدمت دین کی اور خود کو کیا کہہ رہا ہے تو یہ فرمایا کہ تجھ سے کتے ہزار کوئی کیوں پوچھے اشارے میں کوئی کیوں پوچھے تیری بات رہا تجھ سے کتے ہزار پھرتے ہیں لیکن میرے آقا نے فرمایا نہیں زیارت عطا فرما دی اور ہم اور پھر عاشق جھوم کر یہ شعر پڑھتے ہیں ہر کوئی پوچھے تیری بات رضا ہر کوئی پوچھے تیری بات رضا کہ تجھ سے شیدا شمار تیرے ہے تجھ سے شیدار تیرے شیدا ہزار تیرے ہے اور جو بھی کرتا ہے تیری بات رضا بہت بڑا شعر ہے جو بھی کرے تاگے تیرے
اس کی شیدا ہزار تیرے پہ ہے، اس کی شیدا